اللہ کی بارگاہ میں ہاتھ اٹھائے اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اے اللہ ایک آخری امید گاہ مجلس اتحاد المسلمین اور یہ حیدرآباد ہے، مولا تو اس حیدرآباد کے اتحاد کی حفاظت فرما دے، اے اللہ تو اس حیدرآباد کے غیور لوگوں کی جماعت مجلس کی حفاظت فرما، اے اللہ جو آج یہ جماعت سنگھ پریوار بی جے پی آر ایس ایس کو جواب دے رہی ہے مولا تو اس آواز کی حفاظت فرما لو، اے اللہ ہم کو معاف فرما، ہم سے گناہ ہوئے، اے اللہ ہم نے تیری بارگاہ میں سجدوں سے ہم نے نہیں سجایا مولا، ہم خطاوار ہیں گنہگار ہیں مولا تو ہم کو معاف فرما، اے اللہ تو ہم کو معاف فرما، اے اللہ ہم جانتے ہیں کہ ہمارے گناہ تھے کہ ہمارے ظالم ہم پہ مسلط ہو گئے، اے اللہ ہمارے گناہ تھے کہ ہمارے قاتل ہم پہ مسلط ہو گئے، مولا تو ہم کو معاف فرما، مولا تو ہم کو معاف فرما، ہم کو ایک کر دے، ہم سب کو نیک کر دے، اے مولا ہمارے امیدواروں کو کامیاب و کامران کر دے، اے مولا ہم تیرے حبیب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی ہیں مولا، ہمارے سارے معروضے پیش ہوتے ہیں تو سبز گنبد والے کے پاس، کملی والے کے پاس، یا اللہ تجھے واسطہ تیرے حبیب کا، تجھے واسطہ شہداء کربلا کا، تجھے واسطہ اہل بیت کا، تجھے واسطہ خلفائے راشدین کا، تجھے واسطہ اولیاء اللہ کا، اے اللہ ہماری عزتوں کی حفاظت فرما، ہماری عزتوں کی حفاظت فرما، اے اللہ ہماری جماعت کی حفاظت فرما، ہم سب کے مصیبتوں کو دور فرما، اے اللہ ہمارے ملک ہندوستان کی حفاظت فرما، اے اللہ ہمارے ملک ہندوستان کے فوجیوں کی حفاظت فرما، اے اللہ ہمارے ملک کی حفاظت فرما، ہماری جماعت کی حفاظت فرما، اے اللہ مجلس اتحاد المسلمین کو کامیاب و کامران کر دے، میں آپ سب سے یہی کہوں گا۔